11 मई 1998 भारत के राजस्थान के रेगिस्तानी इलाके पोखरान में अचानक जमीन लरज उठी। चंद सेकंड बाद धुएं और आग का एक खौफनाक बादल आसमान की तरफ बुलंद हुआ। भारत ने दुनिया के सामने ऐलान किया कि हमने कामयाब एटमी धमाके कर दिए हैं। At 15:45 hours, India conducted 3 underground nuclear tests in the Pokhran range. पोखरान 2 ये सिर्फ एक साइंसी तजर्बा नहीं था, ये जनूबी एशिया में ताकत के तवाज़ुन को बदलने वाला लम्हा था। भारत ने एक साथ 5 न्यूक्लियर डिवाइसेस का तजर्बा किया और पूरी दुनिया की नज़रें फौरन पाकिस्तान की तरफ हो गईं। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, GHQ, हर जगह एक ही सवाल गूंज रहा था, क्या पाकिस्तान जवाब देगा? पाकिस्तान के पास अब सिर्फ 2 रास्ते थे, या तो खामोश रहता या दुनिया को दिखाता कि वो भी एटमी ताकत है। इसी दौरान पाकिस्तानी साइंटिस्ट बलोचिस्तान के संगलाख पहाड़ों में दिन रात मसरूफ थे। चागी के बुलंदो बाला पहाड़, जहां जमीन के अंदर खुफिया सुरंगें तैयार की जा रही थी। चागी 1 पाकिस्तान अपने पहले एटमी धमाके की तैयारी मुकम्मल तौर पर कर रहा था, लेकिन फिर सिर्फ 3 दिन पहले एक ऐसा वाकया पेश आया जिसने पूरे मुल्क को हिला कर रख दिया। एक पाकिस्तानी मुसाफिर त्यारा हाईजैक हो गया और अगले चंद घंटों में पाकिस्तान को अपनी तारीख का सबसे अजीब सिक्योरिटी खेल खेलना पड़ा। बाहर निकलने के रास्ते जहाज की अग्नि में मौजूद हैं। शुक्रिया। दोस्तों, चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए बहुत शुक्रिया। हम आहिस्ता आहिस्ता अपनी मंजिल की तरफ रवा दवा हैं और रिसेंट टाइम में जिस तरह से आपने हमें अपने रिस्पांस दिए हैं उनके लिए हम बहुत शुक्रगुजार हैं। लेकिन हम आपसे कंटिन्यूसली रिक्वेस्ट करते हैं कि काइंडली जब आप वीडियोस को देखें तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हमें हौसला मिले और मज़ीद कुछ नया करने की हिम्मत आए। दोस्तों, 25 मई 1998 बलोचिस्तान का शहर तुर्बत, गर्मी से भरी एक खामोश शाम और छोटा सा तुर्बत एयरपोर्ट, जहां पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की फ्लाइट 544 रवानगी के लिए तैयार खड़ी थी। ये कोई बड़ी इंटरनेशनल फ्लाइट नहीं थी, ये एक छोटा फॉकर F-27 फ्रेंडशिप त्यारा था। इस फ्लाइट का रूट सादा था, तुर्बत से गवादर और गवादर से कराची। आम मुसाफिर, मुख्तसर सफर और मामूल का दिन। जहाज ने तुर्बत से टेक ऑफ किया और कुछ देर बाद गवादर एयरपोर्ट पर लैंड किया। उस वक्त गवादर आज जैसा जदीद शहर नहीं था, खामोश साहिल, कम आबादी और महदूद सहूलियात। गवादर में चंद मुसाफिर उतरे, फिर 3 नए अफराद जहाज में सवार हुए। शब्बीर रिंद, शाह सवार बलोच और साबिर रिंद। सादा शलवार कमीज में मलबूस ये तीनों अफराद आम से चेहरे, कोई खास साजो सामान नहीं। किसी को अंदाजा नहीं था कि यही 3 अफराद अगले चंद घंटों में पाकिस्तान की तारीख का खतरनाक तरीन हाईजैकिंग ड्रामा शुरू करने जा रहे हैं। जहाज में अब सिर्फ 27 मुसाफिर और 5 क्रू मेंबर्स मौजूद थे। क्रू में शामिल थे कैप्टन उजैर खान एंड फर्स्ट ऑफिसर मोहम्मद फैसल। शाम 5:05 पर जहाज ने कराची के लिए टेक ऑफ किया। किसी को मालूम नहीं था कि चंद मिनट बाद उस जहाज के अंदर खौफ, चीखें और बंदूकों की आवाजें गूंजने वाली हैं। फ्लाइट अभी फिजा में बुलंद ही हुई थी, मुसाफिर पुरसुकून बैठे हुए थे। किसी ने शायद खिड़की से समुंदर देखा हो, कोई आराम से अखबार पढ़ रहा हो। तभी एक आदमी अपनी नशिस्त से उठता है और तेजी से कॉकपिट की तरफ बढ़ता है। एयर होस्टेस ने उसका रास्ता रोकने की कोशिश की, लेकिन उस शख्स ने बहुत जोर से धक्का दिया और सीधा कॉकपिट में दाखिल हो गया। उसने पिस्तौल निकाल लिया और कहा, ये जहाज हाईजैक हो चुका है। ये अल्फाज सुनते ही हर चीज बदल गई। उसके 2 साथी भी अपनी नशिस्तों से खड़े हो गए। उन्होंने हथियार निकाले और तमाम मुसाफिरों को यरगमाल बना लिया। एक हाईजैकर चीखा, अगर किसी ने हरकत की तो जहाज को बम से उड़ा देंगे। लोग खौफ से साकित हो गए, बच्चे रोने लगे, कुछ खवातीन दुआएं पढ़ने लगी। जहाज के अंदर मौत जैसा सन्नाटा फैल चुका था। ये हाईजैकिंग किसी आम वक्त में नहीं हुई थी। सिर्फ 3 दिन बाद पाकिस्तान को चागी में अपना पहला एटमी धमाका करना था और ये बात सिर्फ पाकिस्तानी हुकूमत को मालूम थी। पूरा मुल्क पहले ही दबाव में था। अमेरिका, यूरोप और कई आलमी ताकतें पाकिस्तान पर दबाव डाल रही थीं कि वो एटमी तजर्बा ना करें।
ایسے وقت میں اگر ایک جہاز ہائی جیک ہوتا ہے تو یہ بہت بڑا بحران ہوگا اور شاید پاکستان کو ایٹمی دھماکے کینسل کرنا پڑتے. اسی لیے اسلام آباد میں خطرے کی گھنٹیاں بج گئیں. جب پاکستان نے چاغی میں ایٹمی دھماکوں کی تیاری شروع کی تو کچھ مقامی گروہوں میں خوف پیدا ہوا کہ اس کے اثرات مقامی آبادی کو متاثر کر سکتے ہیں. ہائی جیکرز چاہتے تھے کہ دنیا بلوچستان کی آواز سنے, پاکستان ایٹمی دھماکے روکے اور عالمی میڈیا ان کی تحریک پر توجہ دے. ہائی جیکرز نے کیپٹن عزیر احمد کو حکم دیا کہ جہاز کو نئی دلی لے جاؤ. نئی دلی کا نام سنتے ہی شک یقین میں بدل گیا کہ اس سازش کے پیچھے انڈیا کا ہاتھ ہے. 1998 سے پہلے بھی پاکستان نے بارہا کہا کہ بلوچستان اور پاکستان کے دیگر حساس علاقوں میں بیرونی مداخلت موجود ہے. خصوصاً جب بھی پاکستان اور انڈیا کے تعلقات میں کشیدگی بڑھتی, یہ الزامات مزید شدت اختیار کر جاتے. 1971 میں ایسٹ پاکستان کی علیحدگی کے بعد پاکستان کے اندر یہ سوچ مزید مضبوط ہو گئی کہ بھارت پاکستان کے اندر علیحدگی پسند تحریکوں کو سپورٹ کر کے ملک کو اندر سے کمزور کرنا چاہتا ہے. سقوط ڈھاکہ کے بعد پاکستانی فوج اور انٹیلیجنس حلقوں میں یہ نظریہ عام ہو گیا کہ بھارت لو انٹینسٹی کانفلکٹ یعنی محدود شدت کی اندرونی جنگ کے ذریعے پاکستان پر دباؤ بڑھا سکتا ہے. اسی تناظر میں بلوچستان خاص طور پر حساس بن گیا کیونکہ یہ رقبے کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ تھا جہاں گیس, سونا, تانبا اور ساحلی راستوں جیسے اسٹریٹجک وسائل موجود تھے. کیپٹن عزیر خان نے بہت ہوشیاری کے ساتھ اور خاموشی سے جہاز کا ٹرانسپونڈر ہائی جیکنگ موڈ پر کر دیا. اب پاکستانی آفیشلز یہ جان چکے تھے کہ فلائٹ 544 ہائی جیک ہو چکی ہے, مگر آگے جو ہونے والا تھا وہ شاید دنیا کی سب سے عجیب ایوییشن چالوں میں سے ایک تھی. پاکستانی پائلٹ نے جہاز کی پرواز بھری. جہاز اب بھارتی سرحد کی طرف بڑھ رہا تھا. تبھی کپتان نے ہائی جیکر سے کہا, یہ چھوٹا F-27 طیارہ ہے, اس میں اتنا فیول نہیں کہ ہم سیدھا دلی پہنچ سکیں, اور اگر ہم اس کو ری فیول نہیں کرتے تو جہاز راستے میں کریش ہو جائے گا. لہٰذا ری فیولنگ کے لیے پائلٹ نے تجویز دی کہ ہم بھارت کے بھج ایئرپورٹ پر لینڈ کرتے ہیں, اور یہ بات ہائی جیکرز مان گئے. گوادر ایئرپورٹ سے بھج ایئرپورٹ کا ایریل ڈسٹینس تقریباً 761 کلومیٹر ہے. بھج مغربی ہندوستان کی ریاست گجرات کا ایک شہر ہے, لیکن حقیقت میں کیپٹن بھارت کے بھج ایئرپورٹ سے نہیں بلکہ پاکستان کے حیدرآباد ایئرپورٹ سے رابطہ کر چکے تھے, اور حیدرآباد ایئرپورٹ کو بتایا جاتا ہے کہ وہ کچھ ہی دیر میں لینڈ کرنے والے ہیں اور ریفیولنگ کے بعد ان کا اگلا سفر نیو دہلی ہے. اب پاکستانی حکام کے پاس صرف چند گھنٹے تھے. انہوں نے ایک ناقابل یقین منصوبہ بنایا. حیدرآباد ایئرپورٹ کو بھارت کا بھج ایئرپورٹ بنایا جائے گا. فوراً پاکستانی جھنڈے اتار دیے گئے, سائن بورڈ چھپا دیے گئے, شہر میں بلیک آؤٹ کر دیا گیا. یہ سب صرف اس لیے تاکہ ہائی جیکرز کو یقین رہے کہ وہ بھارت پہنچ چکے ہیں. رات گہری ہو چکی تھی. جہاز رن وے پر کھڑا تھا. باہر پاکستانی پولیس بھارتی افسران کا روپ دھار چکی تھی. SSP اختر گورچانی بن گئے منوج کمار, ASP عثمان انور بن گئے رام چندر, ڈپٹی کمشنر سہیل جان بن گئے گوپی چند. وہ جہاز کے قریب گئے, ہائی جیکر سے دوستانہ گفتگو کی, انہیں کھانا کھلایا اور آہستہ آہستہ ان کا اعتماد حاصل کرنا شروع کیا. رات آہستہ آہستہ ختم ہوتی جا رہی تھی. فجر کا وقت قریب تھا, اور اگر سورج نکل آتا یا اذانوں کی آواز ہائی جیکرز کے کانوں میں پڑتی تو یہ وقت بہت مشکل ہو جاتا. اسی لیے پاکستانی افسروں نے خود ہی کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا, اور اسی کو دیکھتے ہوئے ایک لمحے میں سب بدل جاتا ہے جب اچانک تینوں افسران ہائی جیکرز پر دھاوا بول دیتے ہیں. ہتھیار چھین لیے جاتے ہیں, ہائی جیکرز کو قابو کر لیا جاتا ہے, اور صرف چند سیکنڈ میں پورا ڈرامہ ختم ہو جاتا ہے. ہائی جیکنگ کے بعد تینوں افراد کو گرفتار کر لیا گیا. مقدمات چلتے رہے اور برسوں جیل میں گزر گئے. پھر دسمبر 2014 میں پاکستان نے سزائے موت پر عائد پابندی ختم کر دی. 17 سال بعد شبیر رند, شاہ سوار بلوچ اور صابر رند کو پھانسی دے دی جاتی ہے. پاکستان ٹوڈے successfully conducted 5 nuclear tests. اپنی تجربے کے لیے پاکستانی سائنسدانوں نے بٹن دبایا تو زیر زمین میلوں لمبی سرنگ میں زبردست ارتعاش پیدا ہوا.
آج گوادر ایک بار پھر عالمی توجہ کا مرکز بن چکا ہے، مگر اس بار کہانی ہائی جیکنگ کی نہیں بلکہ ایسے تابناک مستقبل کی ہے جو روشنی، ترقی اور نئی امیدوں سے بھرپور دکھائی دیتا ہے۔ ایک طرف چمکتی بندرگاہیں، عالمی تجارت کے بڑے منصوبے اور دنیا کی طاقتور معیشتوں کی نظریں، گوادر اب صرف ایک ساحلی شہر نہیں رہا بلکہ ایک ایسا دروازہ بنتا جا رہا ہے جو پاکستان کو دنیا سے پانی کے رستے جوڑ سکتا ہے، مگر اسی کے ساتھ چالیں بھی جاری ہیں جو کسی نہ کسی طرح دوبارہ گوادر کو اندھیروں کی لپیٹ میں لینا چاہتی ہیں۔ اور شاید یہی وجہ ہے کہ آج ایک بار پھر دنیا کی نظریں گوادر کے گہرے پانیوں پر جمی ہوئی ہیں۔